अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह की रहमत से ज़िंदगी की नेमतों को एंजॉय कर रहे होंगे। नाज़रीन, आज मैं स्वीडन से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून की कहानी के साथ आम की खिदमत में हाजिर हूँ, जिसने अल्लाह से हिदायत और सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई मांगी और अल्लाह ने उसे इस्लाम का रास्ता दिखा दिया। और ये सीधा रास्ता भी ऐसे नहीं मिला कि किसी मुसलमान से मुलाकात हुई या दोस्ती हुई या किसी मुसलमान ने इस्लाम की तरफ दावत दी, बल्कि वो इस्लाम कबूल करने से पहले किसी मुसलमान को जानती भी नहीं थी। तो फिर कैसे उसे इस्लाम की तरफ आने की हिदायत मिली? आइए ये तफसील उसी की ज़ुबानी सुनते हैं। Assalamu alaikum guys and welcome back to my channel. Okay, so today I'm going to do my reverse story inshallah. So I will start from the beginning. अस्सलाम वालेकुम गाइस। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपको बता दूं कि मेरा नाम इज़ाबेला है। मैं स्वीडन से ताल्लुक़ रखती हूँ। जो लोग पुराने हैं उनको एक मर्तबा फिर अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ अपने धर्म परिवर्तन यानी ईसाईयत छोड़कर इस्लाम कबूल करने की कहानी मुकम्मल तफसील के साथ शेयर करूँगी कि मैं कैसे इस्लाम की ओर आई। तो आइए शुरू से शुरू करते हैं। मैं एक नॉर्मल स्वीडिश फैमिली में पैदा हुई। मेरी फैमिली ईसाई धर्म को फॉलो करती थी, मगर हमारे घर में बहुत ज़्यादा चर्च जाने या बहुत ज़्यादा मजहबी इबादत को अटेंड करने की रूटीन बिल्कुल नहीं थी। बस कभी कभार किसी तकरीब के लिए चर्च चले गए, किसी शादी के लिए, किसी की फौतगी पर आखिरी रसूमात के लिए, या कभी किसी कज़न की कन्फर्मेशन की तकरीब हो, तो बस ऐसे ही मौक़ों पर साल में 5 से 7 मरतबा चर्च जाने की ज़रूरत पेश आती थी। बाकी पूरे स्वीडन का आम माहौल है कि यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा मजहबी या आप यूँ कह लीजिए कि बहुत ज़्यादा चर्च को फॉलो करने वाले नहीं होते। यहाँ पर लोग अपनी ज़िंदगी में मगन रहते हैं। बचपन में स्कूल, कॉलेज, जवानी में हल्ला गुल्ला, एंजॉयमेंट, शादी के बाद जॉब और कैरियर और बच्चों पर फोकस, बुढ़ापे में जवानी की बातें याद करके वक्त गुजारते हैं। यानी यूँ कह लीजिए कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी ही स्वीडन के लोगों का मेन फोकस है। इस्लाम कबूल करने से पहले मेरी ज़िंदगी भी स्वीडन की आम लड़कियों जैसी ही थी। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, फारिग औकात में सहेलियों के साथ बाहर घूमना, साल में एक मर्तबा घूमने के लिए आउट ऑफ सिटी या आउट ऑफ टाउन चले गए। इसी बात पर फोकस की कि तालीम से फारिग होकर जॉब करनी है, कैरियर बनाना है या कोई अच्छा लाइफ पार्टनर तलाश करके शादी करनी है। हाँ, इस सब से हटकर एक चीज़ थी कि मैं गॉड से दुआएं बहुत ज़्यादा मांगती थी और मुझे खुदा से एक मजबूत ताल्लुक बनाने की एक तड़प थी। इस कनेक्शन को बनाने का मुझे यही तरीका पता था कि खुदा से ज़्यादा दुआएं मांगी जाए। मगर मैं चर्च फिर भी नहीं जाती थी। मुझे याद है मैं आखिरी मर्तबा 12 साल की उम्र में चर्च गई थी। इसलिए मुझे ईसाईयत या बाइबल की बहुत ज़्यादा नॉलेज कभी भी नहीं थी, सिवाय इसके कि जो कुछ थोड़ा बहुत बचपन में स्कूल में पढ़ा था। वो भी सिर्फ अंबिया की स्टोरीज थीं, जिन्हें मैं सच मानती थी और सारे अंबिया अलैहिमुस्सलाम की इज्जत करती थी। या सिर्फ ये याद था कि अल्लाह यानी गॉड से दुआएं मांगनी है, सोने से पहले, खाने से पहले या अपनी किसी भी ज़रूरत के लिए। इस्लाम से पहले मेरी मजहबी नॉलेज इतनी ही थी कि गॉड ही दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर है जिससे दुआएं मांगनी हैं। अंबिया गॉड के नेक बंदे हैं जिनकी इज्जत करनी है और मरने के बाद हमें जन्नत मिलेगी। इससे ज़्यादा मुझे मज़हब का कुछ इल्म नहीं था। मगर जब मैं जूनियर कॉलेज से फारिग हुई और यूनिवर्सिटी में आई, तो धार्मिक विश्वास के बारे में मेरी कन्फ्यूजन बढ़ने लगी। मुझे अंदाज़ा होने लगा कि मुझे मजहबी मालूमात न होने के बराबर है। मुझे नहीं पता कि ट्रिनिटी क्या है। मुझे नहीं मालूम कि गॉड और जीसस में क्या फ़र्क है, कौन ज़्यादा पावरफुल है। तो मैंने गॉड से दुआएं मांगनी शुरू कर दी कि मुझे सीधा रास्ता दिखा और मुझे गाइड कर कि सही मज़हब या सही मजहबी एतकाद कौन सा है। उन्हीं दिनों मेरी एक सहेली से ऐसे ही जर्नल टॉपिक्स पर बात हो रही थी, तो बातों बातों में उसने मुझे बताया कि इस्लाम भी इब्राहिमी मज़हब है। मैंने निहायत हैरानगी से उसकी तरफ देखा और कहा कि क्या तुम श्योर हो कि ऐसा ही है?
اس نے کہا کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے. بائی دا وے میری وہ دوست خود بھی کرسچن ہی تھی اور آج تک وہ کرسچن ہی ہے. اس نے خود اسلام قبول نہیں کیا ہے مگر میرے اللہ نے مجھے اس کے ذریعے اسلام سے متعارف کروایا. بے شک یہ میری انہی دعاؤں کا جواب تھا جو میں گاڈ سے سیدھے راستے کی طرف ہدایت مانگتی تھی. بہرحال میری سہیلی کی طرف سے فراہم کردہ معلومات میرے لیے کافی شاکنگ تھیں. اگرچہ بچپن میں اسکول میں ہمیں ورلڈ ریلیجن کی کلاس میں تھوڑا بہت اسلام کے بارے میں بتایا گیا تھا مگر وہ بہت ہی مختصر معلومات تھیں اور ان میں سے مجھے صرف ایک ہی بات یاد تھی کہ اسلام مڈل ایسٹ یعنی عربی لوگوں کا دین ہے. اس دن میرے اللہ نے میرے دل میں ایک ایسی کیوریوسٹی ڈالی کہ مجھے اسلام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جانکاری حاصل کرنے کا شوق لگ گیا. اور جب میں نے انٹرنیٹ سے اسلام کے بارے میں مزید تفصیلات سرچ کیں تو ابتدائی معلومات کے بعد ہی میرے دل نے کہا کہ یہ تو کافی کول مذہب ہے. بلا شبہ یہ سب اللہ کی طرف سے غیبی ہی ہو رہا تھا. مثلاً میری سہیلی کے منہ سے ایسی بات نکلوانا، میرے دل میں اسلام کی جانکاری کی تڑپ پیدا کرنا اور مجھے انٹرنیٹ پر صحیح گائیڈ کرنے والی ویب سائٹس اور ویڈیوز کا مل جانا وغیرہ. کیونکہ بہت سارے اینٹی اسلام پروپیگنڈا کرنے والے بھی انٹرنیٹ پر اسلام کے بارے میں غلط پروپیگنڈا پھیلاتے رہتے ہیں. یہ میرے گاڈ کا فضل ہی تھا کہ میں کسی منفی پروپیگنڈے کا شکار نہیں ہوئی. پھر اس کے بعد میری اسلام کے لیے تڑپ مزید بڑھی تو میں نے سویڈش زبان میں ترجمے والا قرآن پاک لیا اور اسے پڑھنا شروع کر دیا. میں نے پہلی سورہ فاتحہ سے اسے پڑھنا شروع کیا اور ترتیب سے پڑھتی چلی گئی. جیسے جیسے میں قرآن کو پڑھتی چلی گئی مجھے ہر روز محسوس ہوتا کہ میں جلد ہی اسلام قبول کر لوں گی. اور پھر ہوا بھی یہی کہ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ میں بچپن سے اسی مذہب کی فالوور تھی اور وقتی طور پر بھٹک گئی تھی اور اب واپس اپنے اصلی دین کی طرف آ رہی ہوں. گاڈ کے بارے میں، انبیاء کے بارے میں، جنت جہنم اور مرنے کے بعد والی زندگی کے بارے میں، غرض یہ کہ ہر چیز میں جو جو اعتقاد اسلام کے تھے وہی اعتقادات میرے بھی تھے. پتہ نہیں کیوں مگر میں نے دل ہی دل میں اپنے آپ کو مسلمان سمجھنا شروع کر دیا تھا. اور جس دن سے میں نے یہ محسوس کرنا شروع کیا اس دن سے مجھے لگا کہ میرے کندھوں پر کوئی منو بوجھ تھا جو اتر گیا ہو اور میں ہلکی پھلکی محسوس کر رہی تھی. مجھے قرآن کو پڑھتے ہوئے ابھی صرف 4 ہفتے ہی ہوئے تھے کہ میں نے کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا. اس طرح آج سے 10 سال پہلے 2015 میں نے اسلام قبول کیا تھا اور آج مجھے بطور مسلمان زندگی گزارتے ہوئے 10 سال ہو چکے ہیں. جہاں تک بات کریں اسلام کے بعد والی زندگی کی تو میری زندگی میں اسلام قبول کرنے کے فوری بعد کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں آئی. نہ ہی میں نے اسکارف لینا شروع کیا، نہ ہی میں نے فوراً نماز وغیرہ پڑھنا سیکھی. اسلام قبول کرنے کے بعد بھی 7-8 سال تک میری زندگی کوئی بہت زیادہ تبدیل نہیں ہوئی تھی سوائے اس کے کہ میں نے شراب پینا چھوڑ دی تھی، حرام گوشت سے بنے کھانے چھوڑ دیے تھے اور میں رمضان میں روزے رکھتی تھی. اس کے علاوہ میں نے شروع میں اسکارف لیا تھا، پھر اسکارف لینا بھی چھوڑ دیا تھا. اب میری زندگی میں بہت زیادہ تبدیلیاں 2 سال پہلے آئی ہیں. میں باقاعدہ اسکارف لینے لگی ہوں، 5 وقت نماز پڑھنے لگ گئی ہوں اور اس کے علاوہ اسلام کی ہر چیز پر عمل کرنے کی کوشش کرتی ہوں. میں نے اسلام قبول کرنے کے فوراً بعد اپنی فیملی کو اس بارے میں آگاہ نہیں کیا تھا بلکہ 2-3 مہینے بعد انہیں پتہ چلا تھا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے. ان کو اس سے تھوڑا بہت شوق تو لگا تھا مگر کوئی خاص فرق نہیں پڑا. شروع میں تو وہ یہی سمجھتے رہے کہ یہ سب وقتی فیز ہے اور جلد ہی میں اسلام چھوڑ کر واپس لوٹ آؤں گی. مگر اب پچھلے 10 سالوں سے میں مسلمان ہوں تو وہ بھی اس کے عادی ہو گئے ہیں. اب جہاں تک بات کریں میرے اسکارف لینے کی تو اس سے مجھے 2 قسم کی پروٹیکشنز ملتی ہیں. پہلی یہ کہ جب میں باہر نکلتی ہوں تو میرے ارد گرد موجود مرد مجھے عزت اور رسپیکٹ سے ملتے ہیں اور کوئی میرے ساتھ بلا وجہ فرینک ہونے یا فلرٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتا. دوسرا یہ کہ میں اگر کسی ریسٹورنٹ وغیرہ میں جاؤں تو مجھے کوئی شراب یا پورک وغیرہ آفر نہیں کرتا. یہی وجہ ہے کہ 2 سال سے جب سے میں نے ریگولرلی اسکارف لینا شروع کیا ہے میری زندگی کافی پرسکون اور اسموتھ ہو گئی ہے.
بس یہی میرے اسلام قبول کرنے کی مکمل اسٹوری تھی. اس کے علاوہ آپ کے دل میں کوئی سوال ہے تو کمنٹ میں پوچھیے. انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ آئندہ ویڈیو آپ کے سوالات کے جوابات پر مبنی ہو. پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. Okay guys, that was my river story. I hope that you liked it. So don't forget to share and like and subscribe. And inshallah I will see you in my next video. جی ناظرین، کیسی لگی آج کی ویڈیو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اس کے ساتھ ہی اپنی بہن، اپنی ہوسٹ سدرا امین کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.